الہانی کیا تھا وعدہ یہ سیدا سے، ایک قوم خلق ہوگی زہرا تیری دعا سے، ثابت کرو وہ تم ہو اس گریا بکا سے، اور مکمل بے قنی ملک میں امن و امان کی بات
جاری رکھنا ہے اور آئندہ بھی ہمارے لیے اللہ رب العزت
قوانین ہیں بہت سارے عالموں کا فیصلہ کر رکھا ہے. سبحان اللہ. جب اگر دنیا ختم ہونا ہے تو موت ایک ایسا فیصلہ الہی ہے جو انسان کو عالم دنیا سے عالم برزخ کی طرف منتقل کرے. عالم برزخ سے گزرنے کے بعد انسان عالم معاشر میں داخل ہوگا. عالم معاشر سے گزرنے کے بعد پل صراط سے گزرنا ہوگا, اور پل صراط سے جو گزر جائے گا وہ ہمیشہ کی جنت کا موقع ہوگا, اور جو پل صراط سے نہ گزر سکے گا وہ جہنم بھی نظر ہو جائے گا. جہنم میں جانے والے بھی دو قسم کے ہوں گے, کچھ تو کچھ عرصے کے لیے جہنم جائیں گے اور پھر وہاں سے نجات پا کے ہمیشہ کی جنت پہنچا دیے گا. لیکن کئی بار وقت ایسے ہوں گے جو ہمیشہ کی جہنم کی نظر ہو رہے گے, اور ان کے لیے پھر جہنم سے نکلنے کی کوئی گنجائش. یہ وہ مختصر سا پیغام ہے جو ہمیں انبیاء اور رسول نے بھی دیا ہے, اور قرآن مجید اور دیگر کتابوں نے بھی دیا ہے, اور 12 اماموں اور 14 معصومین نے بھی دیا ہے, اور انہیں کے دیے ہوئے پیغام کو ان مجالس میں بیان کرتے ہوئے لاکھوں لوگ آئے اور لاکھوں لوگ. دراصل اس مجلس کا انعقاد ہے ہی اس پیغام کی پیغمبری کے لیے. اگر یہ پیغام صحیح طریقے سے پہنچایا جائے تو انسان ہمیشہ کی کامیابی پانے ہو جاتا ہے, کامیاب ہو جاتا ہے, اور اگر یہ پیغام صحیح طور پر نہ پہنچایا جائے, خیانت کی جائے یا کسی اور مصیبت کا شکار ہو جائے وہ شخص جسے اس حسینی منبر پر آنے کی دعوت دی جاتی ہے, تو نتیجتاً وہ اپنا بیڑا بھی غرق کر دیتا ہے اور دوسروں کی تباہی کروا دیتا ہے. جسے آپ امام بارگاہ کہتے ہیں, دراصل وہ بارگاہ امام اسی لیے کہلاتی ہے کہ اس میں انبیاء و رسل اور ائمہ خدا کا پیغام پہنچایا جائے. امام بارگاہ کے باقی سارے مقاصد سالمی حیثیت رکھتے ہیں, اور اصلی جو مقصد ہے امام بارگاہ وہ محمد و آل محمد کا پیغام نشر کرنا, اور محمد و آل محمد کے پیغام کی وہ لوگوں تک. نعرہ حیدری, اللہ نے اس دنیا کے عالم میں بھی اتنی نعمتیں خلق کی ہیں, اتنی نعمتیں خلق کی ہیں کہ جن کو شمار کرنا انسان کی طاقت ہے. لیکن ان نعمتوں کے لیے اللہ نے اس قسم کی کوئی شرط نہیں لگائی کہ یہ نعمتیں اس کو میسر ہوگی جو نعمت خلق کرنے والے کو مانے گا, اور جو اس کا منکر ہو جائے گا اسے کوئی نعمت نصیب. جو مانتا ہے وہ مومن کہلاتا ہے, جو نہیں مانتا وہ کافر کہلاتا ہے. جو مانتے ہیں وہ کیا کہلاتے ہیں؟ وہ مومن کہا جاتا ہے, اور جو نہیں مانتے کافر ہیں. پھر کافروں کی دو قسمیں ہیں, کئی ظاہر بظاہر کافر ہوتے ہیں, کئی اندر سے کافر ہوتے ہیں, باہر سے مومن بنے ہوئے ہوتے ہیں. لیکن اللہ کی بارگاہ میں کوئی ایمان کوئی کفر کو ظاہر کرے تو بھی کافر ہے, اور کوئی کفر کو چھپائے رکھے تو بھی, اور دونوں قسم کے کافروں کا ٹھکانہ جہنم ہے. لیکن جہاں تک دنیا کا تعلق ہے, اس میں دنیا بھی دیکھتے ہیں, مومنوں کے لیے بھی ہے کافروں کے لیے بھی ہے. کھانا پینا رہنا سہنا ہر قسم کی عجیب و غریب قسم کی نعمتیں اللہ نے یہ شرط نہیں لگائی کہ جو لا الہ الا اللہ کہے گا اسے میری نعمتیں نصیب ہوں گی, اور جو لا الہ الا اللہ کا منکر ہوگا
اسے میری نعمت نصیب نہیں ہوگی. یہ دنیا کے حوالے سے اللہ کی طرف سے کوئی پابندی. آپ جانتے ہیں کہ جو اپنے آپ کو اللہ کے مقابلے میں رب کہلاتے رہے, نمرود ایک خبیث طاقت تھی, اپنے علاقے کا بادشاہ تھا, اس کے پاس اقتدار اور حکومت تھی, اور وہ فقط حکومت کو اس خبیث نے اتفاق نہ کی, حالانکہ اس کی حکومت بھی ناجائز تھی, اس نے اپنے آپ کو رب منوایا, یعنی میں ہی تمہارا خالق ہوں, میں ہی تمہارا رازق ہوں, میں ہی تمہارا معبود ہوں, تمہیں پیدا بھی میں نے کیا ہے, تمہیں سارا رزق بھی میں دیتا ہوں, لہذا تم پر واجب ہے کہ تم میری عبادت کرو. اور آپ جانتے ہیں کہ شہر بابل جس میں نمرود کی حکومت تھی, وہ سارے بابل کے باسی نمرود کی عبادت کرتے تھے. کیا کرتے تھے؟ اور اگر کوئی اس کے دربار میں جاتا تو پہلے اس کا سجدہ کرتا تھا, پھر آگے اس کو داخل ہونے کی اجازت ہوتی تھی. اور آپ اندازہ کریں کہ ایک گھٹیا سا انسان بن بیٹھے معبود. اس لیے میں کہتا ہوں کہ کتنا بڑا احسان ہے اوپر امام حسین کا. آپ اگر اپنے بارے میں سوچیں, کہیں ذہن کی نچلی کسی سطح پہ بھی کبھی کوئی ایسا امکان ہے کہ ہم اپنے اللہ کی بجائے کسی اور کی کا سجدہ کریں یا کسی اور کی عبادت کریں اور اس کو معبود مانیں؟ حالانکہ آپ کے ہمسائے ہیں ادھر مشرق میں, بارڈر پار کرو واگا بارڈر, تو آگے جو دنیا بستی ہے وہ آیا کسی غیر اللہ کو بھی سجدہ کرتے ہیں یا نہیں؟ ہندو ہے وہ عجیب ہے, وہ تو تصویروں کا سجدہ کرتے ہیں, فوٹو بناتی ہے سب کے فوٹو, اصلی بھی نہیں. ایک وغیرہ میں بھی اصلی عورت کا فوٹو ہوئے, اندرا گاندھی کا فوٹو ہوئے, اس کے آگے سجدہ کریں؟ نہیں, وہ ایک بناتی قسم کا عورت کا فوٹو بناتے ہیں, اس کے کئی کئی ہاتھ بناتے ہیں, اور کئی ہاتھوں والی اس مورتی کو جو کہ پتھر کی شکل میں بھی نہیں ہوتی, لکڑی کی بھی نہیں ہوتی, فقط ایک کاغذ کے اوپر اس کی تصویر بنی ہوتی ہے, اور وہ مانتے ہیں کہ اس کے جتنے ہاتھ ہیں اتنے اس کے اختیارات ہیں. کوئی ہاتھ بیٹا دیتا ہے, کوئی ہاتھ بیٹی دیتا ہے, کوئی ہاتھ بارش دیتا ہے, کوئی ہاتھ رزق دیتا ہے, کوئی ہاتھ شفا دیتا ہے, کوئی دیوی کالی ہے, کوئی دیوی چٹی ہے. یعنی میں آپ کو کہتا ہوں اسلام نے آپ کو بھی بتایا تھا مشرق میں, اور ان میں بڑے بڑے ماہر ڈاکٹر بھی موجود ہیں, انجینئر بھی موجود ہیں. مثلا ابھی جو گزرا ہے ڈاکٹر منموہن سنگھ, کیا تھا وہ, اور اس کے ساتھ اللہ سے ڈاکٹر ہے, اور یہ ڈاکٹر یہ ایم بی بی ایس ڈاکٹر نہیں ہوتے, یہ ڈاکٹر پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہوتے ہیں. ایک لفظ ڈاکٹر بولا جاتا ہے ایم بی بی ایس کے لیے جو ہمارے علاج کر رہا ہے, ایک ڈاکٹر بولا جاتا ہے پی ایچ ڈی کرے جو شخص, اور پی ایچ ڈی ایم اے کے بعد ہوتی ہے یا ایم اے سے پہلے ہوتی ہے؟ ٹھیک ہے نا, ایم اے ہو جاتا ہے اور پھر اس کے بعد پی ایچ ڈی میں داخل ہوتا ہے, کئی سال پی ایچ ڈی کی محنت کرتا ہے اور وہ پھر پی ایچ ڈی ہوتا ہے, اس کو کہا جاتا ہے ڈاکٹر. جیسے مثلاً علامہ اقبال کو ڈاکٹر کہا جاتا ہے, علامہ اقبال ڈاکٹر تھے لیکن وہ کسی علاج کرنے والے ڈاکٹر نہیں تھے, دوائی دینے والے ڈاکٹر نہیں تھے, وہ علم کی ڈاکٹر کیے ہوئے تھے اور اونچے علم کی ڈگری پر پہنچے تھے. ایسے ہی ڈاکٹر تھا ڈاکٹر منموہن سنگھ, لیکن کیا خیال ہے وہ ان تصویروں کی عبادت کرنا, مورتیوں کے سامنے سجدے کرنا اور ان کے سامنے سیوا کرنا, اس کا قائل تھا؟ بتاؤ انسانیت کی کتنی پستی ہے, کتنا پست ہے وہ انسان جو اپنے ہاتھوں کی بنی ہوئی چند لکیروں کو, جو ایک مورتی یا عورت کی تصویر کی شکل اپنا لیتی ہیں لکیریں, ان کو کہتا ہے کہ یہ میرا رب ہے, یہ میرا خدا ہے, یہ میرا خالق ہے, یہ میرا خالق ہے. پستی ہے,
کس نے دیکھا؟ کتنا گھٹیا پن ہے، ذلت ہے انسان، میں سمجھتا ہوں اس سے بڑھ کر اور ذلیل کیا ہو؟ لوگ مانتے ہیں، آئیے اس حسین کو سلام کرنا، وہ اعلیٰ کل شیء، نعرہ تکبیر،
احسان مانیے جس نے ہماری میتوں کو بھی باعزت بنایا. شادی ہو رہی ہوتی ہے تو ان کے دوست یا رشتہ دار کٹھے تھی کہ ہمیں گھوڑے سے ملا کے اور کار سے ملا کے ڈھول پوا کے شیر پوا کے گانے بلا کے جان چلا. ٹھیک ہے, ایک یہ جانی ہوتی ہے. ایک بار آپ اس وقت ہوتی ہے جب بندہ فوت ہو جاتا ہے, اس کو غسل دیا جاتا ہے, اس کو کفن بنایا جاتا ہے, اس کو کافور لگایا جاتا ہے, پھر اونچا کے موڑے تھے کئی سو بندے عزت و احترام کے ساتھ اس آخری گھر تک پہنچاتے ہیں جو اس کی آخری عبادت. اب وہ بھی ہے یہ بھی ہے, وہ بھی ایک مذہب ہے یہ بھی ایک مذہب ہے. کتنا کریم ہے وہ اللہ جس نے اپنے رسول اکرم کے پیغام کے ذریعہ ہمیں اس قسم کی عزت کی موت. کتنا گھٹیا ہے وہ نظام اور کتنا بلند ہے یہ پیغام. موت تو حق ہے, آنی تو ہر ایک کو ہے, مومن ہو کافر ہو مشرک ہو منافق ہو کوئی بلا ہو, آنی تو ہر ایک کو موت ہے. اس لیے کہ اللہ نے موت سے کسی کو مستثنی کل نفس ذائقۃ الموت اور پیغام پہنچا دیا. ایک تو پریکٹیکل موت آتی اس طرح ہے کہ موت کے سسٹم کو دیکھ کر ہر بندہ یقین کر لیتا ہے کہ میں نہیں مر رہا ہوں. یہ روزانہ کے جنازے, روزانہ کا موت, اسپتالوں میں موت, گھروں میں موت, ایکسیڈنٹوں میں موت, مختلف قسم کی اموات روز جو ہو رہی ہیں. اس کے بعد انسان کہتا ہے بس ٹھیک ہے میرے لیے کہہ رہے اور پھر ہر مسجد سے آ رہا ہوں. یہ نہیں ہے کہ پورے شہر سے ایک آ رہا ہوں,
ٹھیک اس سے اس میں جو نور بھرا ہوا ہے اس نے تجھے اگلے جہان میں فائدہ دیا. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں, وقت تو ختم ہو گیا, ڈاکٹر صاحب بھی آ گئے, دو چار منٹ مجھے دے دیجیے. مسئلہ یہ ہے کہ ہم اگر ایمان لے کے جا رہے ہوتے ہیں تو موت بھی نور ہو جاتی ہے. جہاں
جہان میں تو اس کی حکومت ہے. نہیں گزر سکتا کوئی پولیس رات سے مگر وہی جس کے ہاتھ میں علی کا لکھا ہوا. تو وہاں کس کی ولایت ہوئی؟ معاشر میں مولا علی کی ولایت, آگے پولیس رات پر مولا علی کی ولایت. باہر تھی گئے ہو, ٹھیک ہے ہو باہر یار, کتنے رات تھی مجھے ہو باپ ایسا نہ ہوگا جیسا ہو.
رکنا مشکل ہو گیا، وہ بھی پیچھے پیچھے چلے۔ اندر اکبر نے یہ پوچھا، بابا آپ نے تو اذن دے دیا تھا، پھر میرے پیچھے کیوں آ رہے ہو؟ تو پھر امام نے یہی کہا، تیرا بھی کوئی علی اکبر،
سے عالم نہیں ہے۔